دادل تا سپورٹس اینڈ کلچر میلا دا باجاول کی او ڈی سی سے پتاون سرا منگل تراجو او کتابون امراڑ دلتا دلتا ہمنگا تقریبا 4000 بکس راوڑی دی دلتا من سرا پسٹال باندے تاریخ اردو ادب فلسفہ جغرافیا تیبو اخلاقیات وغیرہ من سرا کتابون اویلیبل چونکہ دی طرفون تزم کو روٹین کے من سرا موبائل بک شاپ تے من پٹول کے بھی کی گرزو من باجاول تا نو راغلی باجوڑ تم پاس ٹائم مانرالو اور رسپانس ڈیر زبردست کتاب ڈیر بہترین دوست ہے اور زمنگ میں شرم دار ہے امن بزر کتاب دا زمنگ مقصد ہے اور بل نٹول زمنگ مین مقصد ہے زمنگ نوجوان نسل نیٹ اور فیس بک اور دا سیزون ڈیر گوری نو بہتر خبر دار ہے کتاب طرف توجہ کی اور زمنگ نوجوان نسل کی کتاب کلچر پروموٹ کی زمنگ خود توقع نہ ہو باجوڑ کے کتاب سو کو اخلی سو پشوا کو کی منگا چی چونکہ سٹال وہ لگو نو خل کو آرہو یا دا خل کو آگا محبت منگو کا تو دیر زبردست ریسپانس منگتر آگے زٹور خل کو تو امچی داشی باجاول تا زبردست آمن دے او دلتا دا خور کی